बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोदल। इन सब का ख्याल है कि पत्ते इनकी जेब में हैं और ये सब तय करेंगे। ऐसा नहीं है, पत्ते इमरान खान की जेब में हैं और इमरान खान ही तय करेंगे। कल खैबर पख्तूनख्वा के चीफ सेक्रेटरी और IG को बुला के जो भी एलामिया जारी किया गया और उसके बाद ये कहा जाना कि हम इलेक्शन नहीं करवाएंगे, आज इमरान खान का असल कार्ड सामने आ गया है। मैं आपके सामने कुछ ऐसे हकायक रखूंगा जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि गेम इनके हाथ में नहीं है। ये जो मर्जी कर लें, इलेक्शन का ऐलान होगा और ये इमरान खान के ज़रिए होगा और इमरान खान का खिलाड़ी करेगा। ये सदर पाकिस्तान के पास इख्तियार कैसे है, मैं वो बताने से पहले मैं आपको आज असल चीज़ बताने लगा हूँ कि जो 2017 का एक्ट है उसने सदर पाकिस्तान को वो इख्तियारात दिए हुए हैं जो PDM ताकतवरों के वहमो गुमान में भी नहीं है। और इनको ये नहीं पता कि सदर पाकिस्तान इस वक्त किस जमात कर उसने क्या करना है, किसके कहने के ऊपर करना है। ज़रा खबर आज की सुन लीजिए। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने आज चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नाम एक ख़त लिखा है। उस ख़त के अंदर उन्होंने कहा है कि इंतखाबात की तारीख का फौरी ऐलान करें क्योंकि आइन इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। सदर पाकिस्तान ने इलेक्शन एक्ट 2017 का हवाला दिया है और उसके मुताबिक उन्होंने कहा है कि उस एक्ट को मद्देनजर रखते हुए सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात की तारीख का फौरी ऐलान किया जाए। इलेक्शन कमीशन पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई असम्बलियों के लिए इंतखाबी शेड्यूल जारी करे ताकि सूबाई और मुस्तकबिल के आम इंतखाबात के हवाले से खतरनाक कयास आराइयों पर मबनी प्रोपोगेंडे को ख़त्म किया जाए। सदर पाकिस्तान ने आइन के आर्टिकल 224 का हवाला दिया जिसके तहत असेंबली के तहलील होने के बाद इंतखाबात 90 दिन के अंदर होने के ऊपर बात की गई है। उसके अलावा आइन के आर्टिकल 218 आगे क्लॉज 3 का हवाला दिया गया है जो इलेक्शन कमीशन को साफ, शफाफ और आज़ादाना इंतखाबात के इनेकाद को यकीनी बनाने के इख्तियारात तफवीज़ करता है। सदर ने यह कहा कि देखें, अगर इलेक्शन कमीशन अपने फ़राइज़ की अदायगी के अंदर नाकाम रहा, वो फ़राइज़ क्या हैं? वो फ़राइज़ हैं इलेक्शन 90 दिन के अंदर कराना, साफ और शफाफ इलेक्शन कराना। तो उनके मुताबिक आखिरकार कमीशन को ही आइन की खिलाफ वर्जी का जिम्मेदार और जवाबदेह ठहराया जाएगा। यानी आपका अगर ख्याल है कि कोई PDM को पकड़ेगा या उसको नहीं पकड़ेगा, ये इलेक्शन कमीशन को ही जवाब देना है। उसके अंदर ये कहा गया कि जिम्मेदार भी आप ही होंगे, जवाबदेह भी आप ही होंगे, यानी आपसे जवाब तलबी होगी। ये ऐसे ही नहीं चला जाएगा जो इमरान खान रोज कहते हैं कि आर्टिकल 6 लगेगा। और उस हवाले से सदर पाकिस्तान ने फिर अगली बात भी की है। उन्होंने कहा है कि सरबराहे ममलकत होने की हैसियत से आइन के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा का हल्फ लिया हुआ है। यानी सदर कह रहे हैं कि मैंने आइन का भी दिफा करना है तो उसका तहफ़्फ़ुज़ भी करना है। सदर ये क्यों बात कर रहे हैं ये भी आपको मैं बताता हूँ। और सदर ने सिर्फ चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं बल्कि उनके जो अरकान हैं उनको भी आइन के तहत उनके हल्फ की बुनियादी जिम्मेदारी की यकीन दहानी करवाते हुए कहा कि आपको संगीन नताइज से अगर बचना है तो फिर इसका एक ही हल है कि आप फौरी तौर पे इलेक्शंस करवाएं। इस सिलसिले में सदर मुमलिकत ने आइन की जो प्रीएम्बल है उसका, जिसको हम तमहीद कहते हैं, उसका हवाला दिया। उसके अलावा करारदाद मकासद का भी हवाला दिया, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, जिसके तहत आपके जो अरकान हैं उनके जरिए इख्तियारात का इस्तेमाल होना होता है। लेकिन सदर ने यहाँ पे दो और बातें की। सदर ने अमरीकी तारीख का हवाला दिया और कहा कि जब जब इलेक्शन ताखीर का शिकार किए गए या उनके तवालत आई उससे जमहूरियत को नुकसान पहुंचा और उनके मुताबिक मुल्क में ऐसे हालात इस वक्त नहीं हैं जिससे इंतखाबात मुलतवी या उनको ताखीर करने का कोई जवाज़ फराहम किया जाए। सदर पाकिस्तान ने अमरीकी तारीख का हवाला देते हुए दो मौक़ों की बात की जब अमरीका के अंदर जंग की सूरत हाल थी। एक 1812 जब बरतानिया और अमरीका के दरमियान जंग थी, उसके बावजूद इलेक्शंस करवाए गए। उसके अलावा 1864 के दौरान खाना जंगी हो रही थी और सदर अब्राहम लिंकन ने उस वक्त इंतखाबात कराए और उन्होंने इंतखाबात को मुअत्तल करने का नहीं सोचा। अब ये एक खबर है कि सदर पाकिस्तान ने उनको खत लिख के कहा है कि आप इलेक्शंस करवाएं। अब सदर इनको बुनियादी तौर पे आज सदर ने एक मौका दिया है। अब कार्ड है सदर के पास एक और कि सदर ना सिकंदर सुल्तान राजा का वेट करेंगे, सदर ना अदालतों का वेट करेंगे और सदर इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर देंगे। पिलडैट एक इदारा है पाकिस्तान के अंदर जो इंतखाबी अमल को देखता है, उसके सरबराह हैं, जो उनके सरबराह हैं, उन्होंने क्या कहा, जिनका नाम अहमद बिलाल महबूब है, उन्होंने रात को बैठ के बताया है कि जो इलेक्शन एक्ट 2017 है वो सदर को इख्तियार देता है कि वो इलेक्शन की तारीख का ऐलान कर दें। यानी उसके लिए उन्हें इलेक्शन कमीशन या किसी का कोई इंतजार करने की जरूरत नहीं है। अहमद बिलाल ने रात को मारिया मेमन वाले शो में बैठ के कहा, जरा सुनिए क्या कहा। रुकावट क्या? सदर ममलकत को इनिशिएट करना चाहिए क्योंकि सदर ममलकत ने डेट देनी है और वो कंसल्ट उन्होंने करना है इलेक्शन कमीशन से। इट्स नॉट द अदर वे अराउंड कि इलेक्शन कमीशन ने डेट देनी है,
اور انہوں نے صدر مملکت سے کنسلٹ کرنا ہے، ایسا نہیں ہے. جو الفاظ ہیں الیکشنز ایکٹ میں سیکشن 57 کے وہ یہ ہیں کہ الیکشن کی جو ڈیٹ ہے وہ صدر مملکت اناؤنس کریں گے صحیح ان کنسلٹیشن ود دی الیکشن کمیشن. یہ صوبائی اسمبلی کے الیکشنز کی آپ بات کر رہے ہیں، رائٹ؟ ہر جنرل الیکشن کی بات ہے. کسی بھی اسمبلی کے جب پورے الیکشن ہوں گے تو وہ جنرل الیکشن کہلاتے ہیں. تو یہ جو 2 صوبائی اسمبلیاں ہیں یہ 2 جنرل الیکشن ہے. تو اس کے لیے الیکشن کی ڈیٹ صدر. اب آپ نے سن لیا کہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان الیکشن کمیشن نے نہیں کرنا، الیکشن کی تاریخ کا اعلان صدر پاکستان نے کرنا ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ صدر پاکستان الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کنسلٹیشن کریں گے. اب مثال کے طور کے اوپر جب صدر نے آج خط کے اندر یہ واضح انداز میں بتا دیا ہے کہ ملک میں ایسے حالات نہیں ہیں کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہوں یا ملتوی کیے جائیں. اب اگر الیکشن کمیشن تاریخ کا اعلان نہیں کرتا اور صدر پاکستان الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیتے ہیں پھر کیا ہوگا؟ اب یہ پی ڈی ایم سندھ ہائی کورٹ جانا چاہتی ہے، بلوچستان ہائی کورٹ جانا چاہتی ہے تو چلے جائیں وہاں پہ الیکشن تاخیر کرنے کا. میں آپ کو خبر دے دیتا ہوں، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ تاج حیدر نے AR1 نیوز کے اوپر انٹرویو دیا تھا نعیم اشرف بٹ صاحب کو، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایک دن بھی الیکشن کی تاخیر نہیں چاہتی. پاکستان پیپلز پارٹی کا اجلاس ہوا ہے، پیپلز پارٹی کے سینئر رہنماؤں نے اس چیز کی مخالفت کی ہے کہ الیکشن تاخیر کا شکار نہیں ہونے چاہیے. تو اس کی وجوہات کیا ہے؟ اگر آج الیکشن ڈیلے ہو گئے، الیکشن رک گئے تو اس کا مطلب ہوگا الیکشن کہیں پہ. لیکن پیپلز پارٹی نہ اس کی حمایت کر رہی ہے نہ اس کی مخالفت کر رہی ہے. وہ خاموشی سے، اس کو سادہ لفظوں میں منافقت کہتے ہیں، نہ ادھر تو نہ ادھر. وہ انتظار کر رہے ہیں پی ڈی ایم کے اوپر کہ پی ڈی ایم، چونکہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ نہیں ہے، اس کو نکال دیا گیا تھا پہلے. وہ اس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ یہ قانونی توجیہ کیا پیش کرتے ہیں، راستہ کیا نکالتے ہیں، تو ہم اس کا ویٹ کر لیتے ہیں. اب یہ تو ہو گئی ہمارے پاس ایک پہلی صورتحال. اب ذرا آپ کو ٹی وی کے اوپر ہر وقت یہ بتایا جاتا ہے کہ جناب علی پاکستان کے جو حالات ہیں وہ بہت خراب ہیں اور یہ بھی چیز مہنگی کر رہے ہیں، وہ بھی چیز مہنگی کر رہے ہیں. لیکن آپ کو مبارک ہونی چاہیے کہ دیوالیہ ہوتے ہوئے ملک کے آج 5 نئے معاونین خصوصی تعینات کر دیے گئے ہیں اور پاکستان کی تاریخ کی سب سے بڑی کابینہ جو 83 ارکان کے اوپر مشتمل ہے وہ بنا دی گئی ہے. آج راؤ اجمل، شائستہ پرویز ملک، کیسر احمد شیخ، محمد حامد حمید اور ملک سہین خان کو معاون خصوصی کے طور کے اوپر لگا دیا گیا ہے اور ان سب کا جو درجہ ہے وہ اسٹیٹ منسٹر کے ایکول ہوگا، یعنی وزراء کے برابر ہوگا. اب مجھے یہ بتائیے کہ پاکستان کی جو معیشت ہے وہ اتنی کمزور ہے کہ ان 5 معاونین خصوصی کے پروٹوکول، ان کے آفیسز، ان کی گاڑیاں افورڈ کر سکتا ہے، لیکن پاکستان کی معیشت الیکشن نہیں افورڈ کر سکتی تاکہ عوام اپنا حق رائے دہی استعمال نہ کر سکے. اب دوسرے نمبر کے اوپر جو امپورٹنٹ بات ہے وہ شیخ رشید صاحب کے متعلق ہے. شیخ رشید صاحب جو ہیں ان کو گرفتار کیا گیا اور ان کی آج جو راہداری ضمانت ہے وہ مری کی جو پولیس ہے وہ لے کے چلی گئی. ہوا کیا، پہلے ان کی جو درخواست ضمانت ہے اس کو مسترد کر دیا گیا اور ان کو ضمانت نہیں دی گئی. آج وہ غیر رسمی طور پہ بات کر رہے تھے. اب آپ حیران ہوں گے ان کو کیا کہا گیا ہے. ان کے مطابق یہ آخری عمر میں شیخ رشید کی صرف ہمدردی تبدیل کروانا چاہتے ہیں اور ان کے الفاظ کیا ہیں جو ثاقب ورک صاحب نے رپورٹ کی، ادارہ لوگوں کو تنگ کر رہا ہے. آگے چلیے. 2 راتیں مجھے اداروں کے پاس لے کے گئے ہیں اور مجھے یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان کا کوئی مستقبل نہیں ہے، اس کو نااہل کرنے والے ہیں، اس کو چھوڑ دو. لیکن شیخ رشید نے کہا میں آخری عمر میں عمران خان کا ساتھ نہیں چھوڑوں گا، الیکشن لڑوں یا نہ لڑوں سب کچھ عمران خان کی 73 سال کی عمر میں یہ کام نہیں کروں گا. اب اور ایک اور انہوں نے جو بات کی ہے کہ رات کو مجھے ایک اہم شخصیت سے ملوانے کا کہا گیا لیکن میں نے انکار کر دیا. پھر انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر سے ایک نئی جماعت بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر کون ہے جو یہ سارا کام کر رہا ہے اور یہ کون ہے جو شیخ رشید کو ملنا چاہتا ہے، یہ کون ہے، یہ کون سے ادارے ہیں، کیونکہ پہلے بھی وہ اداروں کی تحویل میں ہی ہے نا، پولیس بھی تو ادارہ ہی ہے کہ جس کے پاس اس کو لے جایا جاتا ہے. کون سا ادارہ تنگ ہے جس کی بات کر رہا ہے اور کون ہے جو تحریک انصاف کے اندر سے ایک پارٹی بنانا چاہتا ہے اور کون ہے جو لوگوں کو یہ بتا رہا ہے کہ عمران خان کو شیخ رشید نے کہا مجھے کہا ہم نے اس کو ڈسکوالیفائی کرنا ہے، اس کا منصوبہ ہے. اور ان کا مجھے یہ بھی کہا جا رہا ہے جب بلایا جاتا ہے تو میری آنکھوں پٹی باندھی، ہاتھ باندھی جاتے ہیں. مجھے کہا جاتا ہے کہ صوبائی اسمبلیوں اور قومی اسمبلی کا الیکشن ہم نے ایک ساتھ کروانا ہے. آخر اس ملک کے اندر ہمیں تو یہی کہا گیا ہے کہ ادارے کوئی بھی ہوں، ان اداروں کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ چاہے کسی وردی والے ہوں، چاہے وہ کسی قسم کی ڈومین کے اندر ہوں. تو یہ کون ہے جو سب کچھ کر رہا ہے، اس کا سوال آنا چاہیے. اب شیخ رشید کو 1 روزہ راہداری ریمانڈ کے اوپر مری پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے کیونکہ شیخ رشید ابھی ٹوٹ نہیں رہا. یہ آنے والے چند دنوں کے اندر کھیل ہوگا لیکن میرے خیال سے ابھی عمران خان گیم کھیلے گا. کہہ رہے ہیں عمران خان کے پاس کوئی کارڈ نہیں ہے. ابھی صدر پاکستان نے خط لکھا ہے، انتظار کیجیے جب وہ الیکشن کی تاریخ کا اعلان کر دیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.